ابراہیم خلیل کے خدا، اسماعیل ذبیح کے خدا، حرام محمد کو اپنا جلوہ دکھانے والے، تاروں اور چاند کے ڈوبنے میں اپنی توحید کا ابراہیم کو درس دینے والے، علی کے عزائم کو توڑ کر اپنا یقین اس کے دل میں پیدا کر، فاطمہ کے چکی پیسنے والے، ہاتھوں پر رحمت نازل کرنے والے، ان کے مشک اٹھانے والی پیٹ پر رحمت نازل کرنے والے، ان کے لال کے کٹے ہوئے حلقوم پر اپنی رحمت نازل کرنے والے، ہم تیرے گناہگار بندے ایک مرتبہ پھر تیری بارگاہ میں حاضر ہیں، ہمیں اعتراف ہے اپنے گناہوں کا، ہم تسلیم کرتے ہیں اپنی خطاؤں کو، ہم تجھ سے چھوٹے اس لیے دنیا ہم سے چھوٹی، پروردگار ہم اب تیری طرف رجوع کرتے ہیں، ہم وعدہ کرتے ہیں اور تیرے حبیب کو تیرے نزدیک طفیل اور واسطہ قرار دے کر تجھ سے امداد چاہتے ہیں کہ تو ہمیں توفیق عطا فرما کہ ہم اپنے وعدے پر ثابت قدم رہیں، کہ اب تیرے راستے کو نہ چھوڑیں، اب تیرے دامن سے منہ نہ موڑیں، اب تیرے آستانے سے اپنے سر کو نہ اٹھائیں، اب تیرے احکام کی پابندی کریں، اب تیرے راستے پر چلیں۔ خداوندہ ہم کو وہ دے جو محمد عربی کو تو نے دیا تھا، ہم کو وہ دے جو محمد عربی کے غلاموں کو تو نے دیا تھا، پروردگار ہم کو اپنے دامن رحمت و رافت میں لے لے، ہم کو جھٹک نہیں کہ ہم اگر تیرے پاس سے دھتکارے جائیں تو پھر ہمیں کوئی سہارا نہیں۔ خداوندہ دنیا ہمارے مٹانے پر تلی ہوئی ہے، پر ہم کو اگر کوئی آسرا ہے تو وہ تیرا آسرا ہے، اپنے دامن میں چھپا اور اپنے دامن کو ہم پر سایہ فگن کر دے، اور اس طرح ساری دنیا کے اوپر ہم کو مسلط کر دے، اور اس طرح ہم کو وہ مقام عطا کر جو تو نے اپنے صالح بندوں کے لیے مقرر کیا ہے۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطانا۔ ربنا ولا تحمل علینا اسرا کما حملته علی الذین من قبلنا۔ ربنا ولا تحملنا ما لا طاقت لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا علی القوم الكافرین۔ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین۔ ربنا علیک توکلنا والیک انبنا والیک المصیر۔ اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه بفضلك يا اكرم الاكرمين۔ اللهم صدر الدنيا بعيوننا وعظم جلالك بقلوبنا۔ ربنا وفقنا لمرضاتك وثبتنا على دينك وطاعتك وعشقك ومحبتك بفضلك وبكرمك يا اكرم الاكرمين وبرحمتك يا ارحم الراحمين۔ وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد بارك وسلم، وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين۔ خدا حافظ۔